ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے لاہور میں خبر دیندا ہوں تو پنجاب کے وڈے وزیر جی اطلاعات بابت صلاحکار فردوس عاشق ایون چے تو پاکستان ڈیموکریٹڈ موومنٹ پی ڈی ایم فیصلو نتھی کرے سگے تے استعفی وٹھنو ہے یا ڈیڻو ہے فردوس عاشق ایون چے تو پی ڈی ایم بارا ملک ہے بہران ما کڈن جو گالیوں کرے رہیا ہیں اچانک بہران جا ذمہ دار یہ مفاد پرست تے کرپٹ مانو ہیں مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewsht.com